अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ HD। मैं हूं उसामा गयूर अख्तर। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि चेयरमैन PTI इमरान खान ने कहा है कि मुल्क तबाही की दलदल में धंस गया है। सूरत हाल से निकलने का वाहिद हल इंतखाबात हैं। महंगाई पर कोई बात नहीं करता, मेरी घड़ी के पीछे पड़े हैं। मेरी घड़ी है, मेरी मर्जी, उसे फरोख्त करूं या कुछ और करूं। तैयारी के बाद असेंबलियां दिसंबर में ही तहलील करेंगे। वो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। सियासी मुलाकात बारे खबर है कि सदर ममलकत आरिफ अलवी और वज़ीर ख़जाना इसहाक डार की मुलाकातें हुकूमत और PTI के दरमियान बर्फ ना पिघल सकी। ज़राए के मुताबिक इसहाक डार और सदर ममलकत आरिफ अलवी की मुलाकातों में डेडलॉक ख़त्म न हो सका। हुकूमत वक्त पर इंतखाबात की हामी है, जबकि PTI फौरी इंतखाबात के मुतालबे पर कायम है। सदर ममलकत ने मुज़ाकरात से मुतालिक इमरान खान को आगाह कर दिया है। वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगज़ेब ने कहा है कि नवाज शरीफ के दौर में रोज़गार था, कारखाने लग रहे थे, लंगर खाने नहीं। इमरान खान सियासी दहशतगर्द हैं। उन्होंने मुखालफिन पर झूठे मुकदमात बनाए। नून लीग की क़यादत ने अपने ऊपर लगाए गए हर इल्ज़ाम का जवाब दिया। वो रावलपिंडी में वर्कर्स कन्वेंशन में इजहार ख्याल कर रही थी। 2016 में जब यही मुल्क 6.2 पर तरक्की कर रहा था, मुल्क में बिजली के कारखाने लग रहे थे, लंगर खाने नहीं लग रहे थे। तोशा खाना चोर मैं उस वक्त भी किसका इंतजार कर रहा था? अंपायर की उंगली का इंतजार कर रहा था। नवाज शरीफ ने इस मुल्क को मोटरवे दी। तुम मुझे 1 किलोमीटर सड़क दिखाओ जो तुमने बनाई हो। तुम सियासी दहशतगर्द हो। जो इल्जाम लगाया, उस इल्जाम से आज नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून की पूरी क़यादत सुरखरू हुई। जबकि ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि नून लीग पर बनाए गए तमाम मुकदमात जाली हैं। शहबाज शरीफ से डेली मेल ने मुआफ़ी मांग ली। राना सनाउल्लाह भी सुरखरू हुए। PTI ने मुखालफिन पर ज़मीन तंग कर दी थी। 8 माह से मईशत को संभालने की कोशिश कर रहे हैं। मुल्क को दोबारा तरक्की की राह पर गामजन करेंगे। ख्वाजा आसिफ सियालकोट में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब कर रहे थे। पिछले 8 महीने से हम इस तगोदो में हैं कि किसी तरह इस मईशत को संभाला दिया जाए और जो सफर जो है मुनक़ता हुआ था, उस सफर का दोबारा आगाज किया जाए। एक बैरूने मुल्क जिसकी अदालतों का, जिसके सिस्टम का गुण गाता है, तारीफें करता है इमरान खान, उस मुल्क में एक अखबार को झूठे इल्जाम लगाने की पादाश में शहबाज शरीफ से आज से 3 रोज कबल माफी मांगनी पड़ी। आज वो कहां है जो कहता था कि अल्लाह को जान देनी है, वो जिसके ऊपर 20 किलो हीरोइन डाली गई, आज वो मर्द मुजाहिद राना सनाउल्लाह जो है, अदालत ने उसको बरी किया है। जिन्होंने जमीन तंग कर दी अपने मुखालफों के ऊपर, यानी हम पे जमीन तंग कर दी। अल्लाह के फजल से दुनिया की अदालतों से सुरखरू हो रहे हैं। सूबों में हुकूमतें टूटती हैं तो वहां दोबारा इलेक्शन होंगे। कोई भी जमात तनहा हालात दुरुस्त नहीं कर सकती। पॉलिटिकल लीडरशिप को सियासी और ज़ाती के बजाय मुल्की मफादात का सोचना चाहिए। मुआशी बेहतरी के लिए यकजा होना ज़रूरी है। आगे जो भी हुकूमत आई उसे सख्त फैसले करना पड़ेंगे। शाहिद खाकान अब्बासी का कराची में CPNE की तकरीब में इजहार ख्याल। 2 तरीके हैं, एक अदम एतमाद हो जाए या एक वज़ीर-ए-आज़म हुकूमत तोड़ दें। सूबाई हुकूमतों में ये कहा गया कि हम हुकूमत तोड़ेंगे। हुकूमत तोड़ने की वजह होनी चाहिए। अगर आपसे सूबा नहीं चल रहा तो ये वज़ीर-ए-आज़म का इख्तियार है कि हुकूमत तोड़ दे, और ये इस बात का इतराफ़ होता है कि हम हुकूमत करने में नाकाम रहे हैं और हम समझते हैं कि फिर एक दफ़ा अवाम के पास हमें जाना पड़ेगा। ये तासुर कि अगर हम सूबाई हुकूमतें 2 तोड़ देंगे और उसका दबाव वफाकी हुकूमत पर पड़ेगा और वफाकी हुकूमत के इलेक्शन भी होंगे, ये नाइन के मुताबिक ज़रूरी है। और जब आप इस किस्म की सियासत में जाएंगे जहाँ कन्फ्रंटेशन है, तो फिर ये मुमकिन भी नहीं होगा। तो 2 अगर ये होता है, सूबाई हुकूमतें टूटती हैं, तो 2 सूबों में इलेक्शन हो जाएंगे और उसके बाद वफाक का इलेक्शन अपने वक्त पे होगा और बाकी 2 सूबों का इलेक्शन भी उस वक्त हो जाएगा। जो मईशत के बुनियादी असूल हैं उन पर हमें यकजा होना पड़ेगा।
کیونکہ کوئی ایک جماعت نہیں. آج آپ الیکشن کرا لیں, کل کرا لیں, سال بعد کروا لیں, جو بھی جماعت ہوگی اس کو بہت مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے. دوسری جانب تحریک انصاف کے رہنما فواد چوہدری کا کہنا ہے کہ اگر پی ڈی ایم 20 دسمبر تک ملک بھر میں عام انتخابات کا کوئی حتمی فارمولا سامنے نہیں لاتی تو پنجاب اور خیبر پختونخوا اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں گی. فواد چوہدری نے اپنے ٹویٹ میں لکھا کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 20 مارچ سے پہلے عام انتخابات کا عمل مکمل ہوگا. اس ضمن میں اتحادیوں کا مکمل اعتماد حاصل ہے. فواد چوہدری نے مزید کہا کہ امپورٹڈ حکومت کے اکابرین الیکشن نہیں چاہتے, لیکن ملک کیسے چلانا ہے کوئی پتہ نہیں. پاکستان کو سیاسی استحکام کی ضرورت ہے, یہ مستحکم حکومت کے بغیر ممکن نہیں. عمران خان اسمبلی میں واپس آ جائیں. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کا چیئرمین پی ٹی آئی کو مشورہ, کہا ہمیں اداروں کا ساتھ دینا چاہیے. اسمبلیاں ٹوٹیں گی یا نہیں اس پر کچھ نہیں کہہ سکتا. ملک کی معاشی حالات کو دیکھتے ہوئے سب کو مل کر بیٹھنا چاہیے. وہ کراچی میں میڈیا سے بات چیت کر رہے تھے. خان صاحب کا فیصلہ ہے, انہوں نے جو فیصلہ کرنا ہے اپنی پارٹی اور اپنے مفاد میں کرنا ہے. ہمارا بھی ان کو صلاح ہے, اگر پارلیمنٹ میں آ جائیں تو اچھی بات ہے, چونکہ میں خود کسٹوڈین آف دا ہاؤس ہوں. میں تو یہی چاہتا ہوں کہ لوگ پارلیمنٹ میں ہوں, اچھی بات ہے, ملک کے لیے خوش آئندہ. اس کو اتنا کنٹروورشل نہیں کرنا چاہیے. پاکستان کے ہمارے جو ادارے ہیں ان کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے, اور میرے خیال میں یہ بہت اچھا ایک فیصلہ ہو گیا ہے. اس وقت اکانومی کی حالت جو ہے نا وہ سب کے سامنے ہے. میرے خیال میں ہم سب کو مل کر پاکستان کی معیشت اور پاکستان کی ترقی کے لیے بات کرنی چاہیے, اور اس میں جو کردار ہم سے ہو سکا ہم ضرور ادا کریں گے. کراچی میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے پاک فوج زندہ باد عزم پاکستان ریلی کا انعقاد کیا گیا. ریلی میں خواتین, بزرگ, بچوں اور نوجوانوں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. کراچی سے مونس احمد رپورٹ کریں گے. پاک فوج زندہ باد, ہمیں پاک فوج پر اعتماد ہے. پاک فوج کے حق میں نعرے بازی کرتے یہ شرکاء ہیں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے نکالی جانے والی عزم پاکستان ریلی کے. برگ روڈ شارع فیصل سے شروع ہونے والی ریلی میں خواتین, بچے, بوڑھے, نوجوان سمیت بڑی تعداد میں شہری شریک تھے. یہ ہمارا ادھر آنا صرف فوج کے ساتھ یکجہتی کا دن منانا تھا, اس لیے ہم آئے ہیں, اور انشاءاللہ ہم اپنی فوج کے ساتھ پہلے بھی کھڑے تھے اور ابھی بھی کھڑے ہیں. لوگ پروپیگنڈا کر رہے ہیں فوج کے ساتھ, تو وہ یہ کبھی بھی نہ سوچیں گے جو ریٹائر ہو کر بھی فوجی پرسن جو وہ فوج سے علیحدہ ہو جاتا ہے, یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ ملک میں استحکام کے لیے سیاسی نفرتوں کو ہمیشہ کے لیے ختم کر کے بھائی چارے اور ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی فضا قائم کرنی ہوگی. جو پاک آرمی کے خلاف غلط زبانیں استعمال کرتے ہیں لوگ, سیاستدان ہوں یا کوئی اور ہوں, سول سوسائٹی کے ہوں, ہم آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں اور پاک آرمی ہماری ہے. جو بھی آرمی کے خلاف انتشار پھیلا رہے ہیں ہم ان کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. ریلی شارع فیصل عوامی مرکز بلوچ کالونی نرسری سے ہوتی ہوئی کالا پل پر اختتام پذیر ہوئی. ویلکم بیک. رہنما پی ٹی آئی فاروق حبیب نے کہا ہے کہ عمران خان جب کہیں گے پرویز الہی اسمبلی توڑ دیں گے. رانا ثناءاللہ کو بھی این آر او مل گیا. سلیمان شہباز کو سازش کے تحت ملک سے باہر چھپا کر رکھا گیا. ملک کو عدم استحکام سے نکالنے کا واحد حل عام انتخابات ہیں. ہمارے اتحاد سے پرویز الہی صاحب جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بھی بنے ہیں. انہوں نے ایک کمٹمنٹ دی ہے, ایک اعتماد کا اظہار کیا ہے عمران خان کے اوپر کہ ہم جب بھی عمران خان صاحب فیصلہ کریں گے ہم اپنی ان اسمبلیوں کو تحلیل کریں گے. آپ کہتے ہیں موقع سے ہم نے ان کو پکڑا ہے, تو کیا اے این ایف جو ہے وہ کوئی بیوروکریٹ اس کا سربراہ تھا یا وہ ہمارے ماتحت کام کر رہی تھی؟ تو جنہوں نے کام کیا انہوں نے کیس کو بھی ثابت کرنا تھا. جہاں باقی این آر او مل گئے ہیں, یہ این آر او بھی مل گیا. اس امپورٹڈ حکومت جو 8 ماہ میں اس نے نقصان کیا, اس سے بچنے کا واحد راستہ فوری انتخابات ہیں جو ملک کو ہر قسم کے عدم استحکام سے باہر نکالیں گے. شہباز شریف کی جو وارداتیں ہیں, جو کرپشن ہے, جو چوریاں انہوں نے کی ہوئی ہیں, اس کا جو وارداتیہ ہے, جو ملزم نمبر 1 ہے سب سے بڑا, وہ سلیمان شہباز ہے. سلیمان شہباز کو انہوں نے سوچی سمجھی پروگرام کے تحت, پلان کے تحت انہوں نے ملک سے باہر چھپا کے رکھا ہوا تھا. اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا ہے ملکی مسائل کے حل کے لیے تمام جماعتوں کو مل کر بیٹھنے کی ضرورت ہے. پارلیمان کو نظر انداز کرنے سے غیر یقینی کی صورتحال پیدا ہوتی ہے. اسمبلیاں اپنی مدت پوری کریں گی تو نظام مضبوط ہوگا. پی ٹی آئی کے پاس مینڈیٹ ہے پارلیمان میں واپس آئے. وہ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. تمام جو لیڈران ہیں, تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں
ان کو ایک اتفاق رائے سے ان معاملات کو جو ہے وہ سنبھالنا چاہیے، کیونکہ یہ وقت کی ضرورت ہے، یہ کوئی کسی کی شخصی جیت اور ہار نہیں ہے۔ ہم نے اس ملک کے لیے کام کرنا ہے اور اس ملک کو لے کے آگے بڑھنا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 1-2 اسمبلیز اور کبھی بھی وہ اپنی مدت اگر مکمل کرتی ہیں تو اس سے ایک بڑی میچورٹی آئے گی، مضبوط ہوگا آپ کا نظام، اور اپنا ان کے پاس اپنے اپنے حلقوں کا مینڈیٹ ہے، وہ اپنا وہاں پر جو نمائندگی کا حق ہے وہ ادا کریں۔ میں تمام سیاسی جماعتوں سے یہ اپیل کروں گا کہ موجودہ حالات کو اپنی اکانومی کو سہارا دینے کے لیے، ملک میں ایک اچھا اور خوشگوار فضا قائم کرنے کے لیے ایک ایسا نظام وضع کرنا ہوگا جس میں آپ سب کنٹریبیوٹ کریں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ پارلیمان میں آئیں۔ پنجاب سندھ اور وفاق گریٹر تھل کینال پر آمنے سامنے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کی گریٹر تھل کینال کی تعمیر کی مد میں دیا قرضہ واپس لینے کی دھمکی اب سامنے آ چکی ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کا کہنا ہے کہ صورتحال برقرار رہی تو گریٹر تھل کینال کی تعمیر کی مد میں دیا گیا قرضہ 15 دسمبر کو واپس لے لیں گے۔ ذرائع کے مطابق 2021 میں NOC جاری ہونے کے بعد فیز 1 مکمل ہو چکا ہے، جبکہ چوبارہ اور منکیرہ برانچ کی تعمیر رکوا دی گئی۔ سندھ حکومت نے سوال کیا کہ پنجاب گریٹر تھل کینال کو پانی کہاں سے فراہم کرے گا، جس پر پنجاب حکومت کا کہنا تھا کہ اپنے کوٹے سے کسی بھی ذریعے سے فراہمی کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب وفاقی حکومت نے موقف دیا کہ اتفاق رائے سے حتمی فیصلہ ہوگا۔ پنجاب کابینہ کا گریٹر تھل کینال معاہدے پر دستخط نہ کرنے پر وفاقی حکومت کے خلاف سخت احتجاج۔ چوہدری پرویز لاہی کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت کی نااہلی کی وجہ سے ملکی خزانے سے $1 ارب کا زر مبادلہ ضائع ہو رہا ہے۔ پنجاب کابینہ نے سانحہ مال ٹاؤن بارے GIT کے سابقہ فیصلے کی بھی توثیق کر دی ہے۔ لاہور سے لیاقت انصاری رپورٹ کریں گے۔ وزیراعلیٰ پنجاب چوہدری پرویز الہی کی زیر صدارت صوبائی کابینہ کا 5واں اجلاس۔ پنجاب کابینہ کا گریٹر تھل کینال معاہدے پر دستخط نہ کرنے پر وفاقی حکومت کے خلاف سخت احتجاج۔ اجلاس میں وفاقی حکومت کے رویے کی شدید مذمت۔ چوہدری پرویز الہی کا کہنا تھا کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے دوبارہ معاہدہ کرنے کی صورت میں لاگت 2 گنا سے زیادہ بڑھ جائے گی۔ وفاقی حکومت نے معاہدہ نہ کر کے پنجاب کے ساتھ ساتھ ملک دشمنی کا مظاہرہ کیا۔ پنجاب کابینہ نے سانحہ مال ٹاؤن کے بارے میں مشترکہ تحقیقاتی ٹیم کے سابقہ فیصلے کی توثیق کر دی۔ ویسٹ ٹو انرجی پروجیکٹ کی فاسٹ ٹریک لانچنگ کی بھی اصولی منظوری۔ وزیر اعلیٰ کی لوکل گورنمنٹ انرجی اور انڈسٹری ڈپارٹمنٹ کو اشتراک کار کی ہدایت۔ 1 مین انکوائری ٹربیونل جسٹس ریٹائرڈ شبر رضا بات کی ادائیگی کی منظوری دے دی گئی۔ پنجاب کابینہ نے انڈسٹریل اور رہائشی یونٹ کی منتقلی کے لیے کنڈونیشن فیس 50% اور مدت مقرر کرنے کی بھی منظوری دے دی۔ آٹومیشن آف سٹامپ ڈیوٹی ای سٹیمپنگ کے لیے نئی پوسٹوں پر بھرتی کے لیے پابندی اٹھانے کی منظوری دی گئی۔ تحریک انصاف کی جانب سے الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم جاری ہے۔ حلقہ PP 158 اور شمالی لاہور سے ریلیاں نکالی گئیں۔ کارکنوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شہزیب شہزاد رپورٹ کریں گے۔ الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم تحریک انصاف کی جانب سے ریلیاں نکالنے کا سلسلہ جاری۔ حلقہ PP 158 سے بھی MPA میاں اکرم عثمان کی زیر قیادت ریلی نکالی گئی۔ ریلی جیل روڈ آفس سے شروع ہو کر مختلف مقامات سے ہوتی ہوئی صدر گول چکر پر اختتام پذیر ہوئی۔ شرکاء نے ہاتھوں میں پارٹی پرچم اٹھا رکھے تھے اور نعرے بازی کی۔ میاں اکرم عثمان نے مطالبہ کیا کہ الیکشن جلد از جلد کروایا جائے۔ ہم ہر طرح کے مقابلے کے لیے تیار ہیں۔ عمران خان ایک طرف، ساری جماعتیں ایک طرف، تمہیں پتہ لگ جائے گا کہ عوام کس کے ساتھ ہے۔ میرا مطالبہ ہے، ابھی یہاں پہ بائی الیکشن ہوا ہے، ہم پھر تیار ہیں دوبارہ ٹیسٹر کے طور پر پھر یہاں بائی الیکشن کراؤ۔ شمالی لاہور سے PTI سربراہ انصاف فورس میاں عباد فاروق کی زیر قیادت ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں PTI کارکنان موٹر سائیکلوں، گاڑیوں، بگیوں پر سوار ہو کر شریک ہوئے۔ ریلی GT روڈ باغبان پورہ سے دروغہ والا کے بعد رام گڑھ چوک پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ اس موقع پر میاں عباد فاروق کا کہنا تھا کہ عوام کرپٹ حکومت سے جلد چھٹکارا چاہتے ہیں۔ ریلیوں میں کارکنان نے الیکشن کراؤ ملک بچاؤ مہم میں مکمل ساتھ دینے کی یقین دہانی کروائی۔ جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ پاکستان میں موسمی تبدیلی سے تباہی کے ذمہ دار ترقی یافتہ ممالک ہیں۔ کلائمیٹ جسٹس کے لیے دنیا کے سامنے پلان پیش کریں گے۔ امید ہے انصاف ملے گا۔ ورلڈ بینک اور ایشین بینک جلد $1.5 ارب فراہم کریں گے۔ اس رقم سے سیلاب متاثرین کے گرے ہوئے گھر دوبارہ بنا کر دیں گے۔ تقریباً تیسرا حصہ ملک کا سیلاب کے اندر تقریباً 30 سال سے ہم کلائمیٹ چینج کی بات کر رہے ہیں اور اس کے افیکٹس اب ہم دیکھ رہے ہیں۔ اس کے لیے دنیا کے وہ ترقی یافتہ ملک جنہوں نے ماحول میں آلودگی کی ہے
वो रिस्पॉन्सिबल यू हैव टू पे फॉर दिस। क्लाइमेट जस्टिस के लिए एक टेस्ट है दुनिया का कि वो पाकिस्तान का जो प्लान है जो प्रेजेंट किया जाएगा उसको कैसे रिस्पॉन्ड करते हैं। कोशिश कर रहे हैं कि ऐसा केस प्रेजेंट करें कि दुनिया से हमें इंसाफ मिले। वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक ये दोनों मिला के $1.5 अरब जो है उनसे हमें मिल रहे हैं, ताकि हम एक जो बहुत बड़ा इनिशिएटिव हम ले रहे हैं कि हम लोगों के घर उनको बना के दें और थोड़ा क्लाइमेट रेसिलिएंट घर हो। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने नए रेकॉर्डिक मुआहदे को कानूनी करार देते हुए कहा है कि रेकॉर्डिक मुआहदा फर्द वाहिद के लिए नहीं पाकिस्तान के लिए है। इस्लामाबाद से आमिर सईद अब्बासी रिपोर्ट्स करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सदारती रेफरेंस पर फैसला सुनाते हुए रेकॉर्डिक मुआहदे को कानूनी करार दे दिया। सदारती रेफरेंस में पूछे गए पहले सवाल के जवाब में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि मादनी वसाइल की तरक्की के लिए सिंध और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतें कानून बना चुकी हैं, जबकि दूसरे सवाल के जवाब में कहा गया है कि आईन पाकिस्तान कानून के खिलाफ कौमी असासों के मुआहदे की इजाजत नहीं देता। सूबे मादनियात से मुतल्लिक कवानीन में तब्दीली कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि रेकॉर्डिक मुआहदे के मुताबिक ज्यादातर लेबर पाकिस्तान की होगी। बैरक गोल्ड कंपनी ने यकीन दिलाया है कि तनख्वाहों के कानून पर अमल होगा और मजदूरों के हुकूक का मुकम्मल ख्याल रखा जाएगा। रेकॉर्डिक प्रोजेक्ट में समाजी तरक्की के दीगर मंसूबों में सरमायाकारी के साथ साथ स्किल डेवलपमेंट के मंसूबे भी शुरू किए जाएंगे। सूबा बलूचिस्तान के इलाके रेकॉर्डिक में सोने और तांबे की तलाश के लिए निगरान वज़ीर आला नवाब जुल्फ़िकार मक्सी ने जुलाई 1993 में रेकॉर्डिक मंसूबे का ठेका ऑस्ट्रेलवी कंपनी PHP को दिया। मुआहदे के मुताबिक कंपनी को रेकॉर्डिक के 33,47,000 एकड़ रकबे पर ड्रिलिंग करना थी, लेकिन ऑस्ट्रेली कंपनी ने हुकूमत बलूचिस्तान को एतमाद में लिए बगैर आगे टेथियान, बैरक गोल्ड कनाडा और एंटो फिक्स्टा मिनरल्स ऑफ चिली से मुआहदा कर लिया और इसके साथ ही रेकॉर्डिक एक मुश्तरका मंसूबा बन गया, जिसमें बलूचिस्तान हुकूमत का हिस्सा सिर्फ 25%, जबकि एंटो फिक्स्टा और बैरक गोल्ड का हिस्सा 37.5% मुकर्रर हुआ। बलूचिस्तान हुकूमत ने 2010 में फैसला किया कि सूबाई हुकूमत इस मंसूबे पर खुद काम करेगी और PHP की तरफ से बेकायदगी पर 2011 में मुआहदा मनसूख कर दिया गया। 2012 में टेथियान कंपनी ने आलमी बैंक सालिसी ट्रिब्यूनल में पाकिस्तान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। टेथियान कंपनी का कहना था कि रेकॉर्डिक मंसूबे पर इसकी $22 करोड़ की सरमायाकारी हो चुकी है। जनवरी 2013 में उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने बलूचिस्तान हुकूमत और ऑस्ट्रेलवी माइनिंग कंपनी के दरमियान रेकॉर्डिक मुआहदे को मुल्की कवानीन के मुनाफी करार देते हुए कलअदम करार दे दिया। 2017 में आलमी बैंक के सालिसी ट्रिब्यूनल की जानिब से रेकॉर्डिक केस का फैसला सुनाते हुए पाकिस्तान पर $5 अरब 97 करोड़ 60 लाख जुर्माना आयद कर दिया। अदालत ने हुक्म दिया कि टेथियान कंपनी को $4 अरब 8 करोड़ हर्जाना और $1 अरब 87 करोड़ सूद कीमत में अदा किया जाए। इसके बाद बैरक गोल्ड कॉरपोरेशन ने हुकूमत पाकिस्तान और बलूचिस्तान के साथ मार्च 2022 में रेकॉर्डिक का नया मुआहदा किया। मुआहदे के तहत तामीर नौ के इस मंसूबे में 50% बैरक गोल्ड कंपनी और 50% पाकिस्तान के शेयर्स होंगे। पाकिस्तान के 50% शेयर्स में 25% वफाकी हुकूमत जबकि 25% बलूचिस्तान हुकूमत के पास होंगे। हमें इस चीज़ से एक लेसन को लर्न करना चाहिए कि जो हमारा पाकिस्तान का कॉर्पोरेट और कमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम है उसको हमें रिविज़िट करना चाहिए। हमारे पार्लियामेंटेरियंस को, हमारे लेजिस्लेचर्स को इसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए ताकि जो हमारा इंडेक्स है पाकिस्तान के अंदर बिज़नेस करने का या पाकिस्तान के अंदर जो अपॉर्चुनिटीज़ का है उसको इम्प्रूव किया जा सके और पाकिस्तान के अंदर इमीडिएटली जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज़्म है उसको इंट्रोड्यूस किया जाना चाहिए। टाइम बाउंडेड लेजिस्लेशन इसके अंदर आनी चाहिए और पाकिस्तान के अंदर एक फेडरल लेवल पे एक इंटरनेशनल कमर्शियल कोर्ट्स के नाम से एक अदालत को एस्टैब्लिश किया जाना चाहिए। बैरक गोल्ड कंपनी इस मंसूबे का ऑपरेटर होगा जिसे कानकनी की लीज और एक्सप्लोरेशन लाइसेंस समेत मखसूस मुद्दत के लिए मौदनियात के हुकूक हासिल होंगे। मंसूबे में वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी शामिल होगा। माहिरीन के मुताबिक रेकॉर्डिक मंसूबा बलूचिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी का एक मुनफरिद मौका है। इससे पाकिस्तान को आने वाली दिहाइयों तक बिलवास्ता और बिलावास्ता फवायद हासिल होंगे। रेकॉर्डिक ज़खायर से तांबे और सोने की पहली पैदावार साल 2027 तक मुतवक्के होगी। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत इक़्तिसादी राबिता कमेटी का वर्चुअल ख़ुसूसी इजलास मुनक़िद हुआ। एलामिये के मुताबिक रेकॉर्डिक से मुताल्लिक़ बलूचिस्तान के लिए 65 अरब रुपए की मंजूरी दी गई है। रेकॉर्डिक में बलूचिस्तान के शेयर्स के लिए $71 करोड़ की मंजूरी दी गई। वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक $71 करोड़ की रकम 6 बरसों में अदा की जाएगी। रेकॉर्डिक से मुताल्लिक़ रकूम की मंजूरी से मंसूबे पर काम तेज़ हो सकेगा। खबरें आपने जानी, इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहिए, देखते रहिए खबर की दुनिया।